अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं बच्चों? ठीक हैं, ज़बरदस्त, वेल डन जी। हमने पिछले इसबाक में गेम खेली थी और वो गेम शेप वाली गेम थी, यानी हम शेप को देखकर उसका नाम बोलते थे। तो किस किस ने वो गेम खेली है? सब ने खेली है, ज़बरदस्त। घर में जाके अपने मम्मा पापा के साथ वो गेम खेली है सब ने, ज़बरदस्त। तो उस गेम से आपको बहुत सारा इल्म हो चुका होगा कि किसी भी चीज़ को हम देखते हैं तो उसका शक्ल हमें नज़र आता है, शक्ल को देखकर हम उसका नाम बोलते हैं, ऐसा है। तो हमने भी ये सीखा कि किसी भी चीज़ की शक्ल को देखेंगे, शक्ल से उसका नाम हमें पता चलेगा, नाम से हम फिर तीसरे काम की तरफ जाएंगे। हम अगर हुरूफ पढ़ते हैं, कुरान करीम को समझने की कोशिश करते हैं, तो यहाँ पर हम 3 बुनियादी चीज़ें सीख रहे थे और अभी तक आप पढ़ रहे हैं। कौन कौन सी चीज़ें थी? पहले हम शक्ल देखते थे हर्फ का, फिर उसका नाम याद करते थे और नाम अपने जहन में बिठा लेते थे जी। फिर तीसरा उस हर्फ का आवाज़, कि इसकी आवाज़ जो है वो कैसी है, ठीक है। ये 3 बुनियादी चीज़ें, शक्ल, नाम, आवाज़, ये 3 बुनियादी चीज़ें हम इंसानों में भी पाई जाती हैं, तमाम मादी चीज़ों में। जिस तरह मैंने आपको पहले ये मोबाइल, सेलफ़ोन, तोता, गुलाब, पेन, कलम, सारी चीज़ें दिखा के समझाया था कि हम किसी भी चीज़ की शक्ल को देखकर उसका नाम बोलते हैं। अभी मुझे देखें, मेरी शक्ल देखकर आपके ज़हन में क्या आ रहा है? जी ये तो सर इकराम है जी, हमारे कुरान कोर्स के उस्ताद हैं, टीचर हैं, इस तरह आ रहा है ना। जब मेरी शक्ल, मैं अपनी शक्ल छुपा दूं तो आप मुझे पहचानेंगे? नहीं पहचानेंगे, क्योंकि आप मुझे शक्ल से पहचानते हैं। तो शक्ल से हम किसी भी चीज़ को पहचानते हैं, किसी भी इंसान को भी, और किसी भी चीज़ को हम कहाँ से पहचान लेते हैं? शक्ल से। तो मेरी शक्ल देखकर आप बोल देंगे जी ये क्या है? सर इकराम है। अच्छा, इसी तरह अगर मेरी आवाज़ कहीं आपको सुनाई दे, आपके कान में मेरी आवाज़ कहीं से आ जाए, तो आप मेरी आवाज़ से ही मुझे पहचानेंगे कि जी ये आवाज़ तो सर इकराम की है, इस तरह है ना। तो ये 3 बुनियादी चीज़ें हम किसी भी हर्फ के मुतालिक सीखते आ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग इस बारे में बहुत सारा कुछ सीख चुके हैं। अभी आज हम क्या पढ़ेंगे पता है आपको? आज भी उसी तरह गेम खेलेंगे और उसी गेम में हम एक नए दोस्त के साथ आशना हो जाएंगे। हमने एक दोस्त के साथ दोस्ती कर ली थी जिसका नाम था मीम, उसको तफसील से पढ़ लिया था ना, वो भी आपका दोस्त बन गया था। अभी हम जी मज़ीद दोस्त तो बढ़ाने चाहिए। आज एक मज़ीद दोस्त देख लेते हैं और उसके साथ दोस्ती कर लेते हैं, पक्की दोस्ती कर लेंगे ना। अच्छा, पक्की दोस्ती करने के लिए ना मेहनत भी करनी होती है, पता है आपको? दोस्ती इस तरह नहीं होती, दोस्ती करने के लिए उसको निभाना होता है, और निभाने के लिए ना मेहनत करनी होती है। तो करेंगे मेहनत, ज़बरदस्त, एक्सीलेंट, वेल डन जी। चले, मैं आज दोस्ती करने जा रहा हूँ, एक आप लोगों को मिलाता हूँ एक दूसरे हर्फ के साथ। एक इंटरेस्टिंग वर्ड है, ज़बरदस्त जी। मेरे सामने हाथ में मौजूद है, शक्ल है, एक हर्फ है। इस शक्ल को देखकर हम नाम बोलेंगे, ठीक है। शक्ल को आप देखें किस तरह शक्ल है। यहाँ ये देखें, ये वाला जो है ये इसका चेहरा है, और ये नीचे इतना बड़ा सा इसका पेट है। आपको पता है ये बहुत ज़्यादा खाता है। आप में से कौन ज़्यादा खाता है जी? असलम? नहीं यार, असलम तो बिल्कुल पतला है मेरा जैसा, तो ये तो नहीं खाएगा इतना, अच्छा नहीं खाते। आपको पता है जीम जब सुबह सुबह स्कूल आता है ना, ये मम्मा को कहते हैं मुझे ना 2 पराठे दे दो जी, मैं ज़्यादा नाश्ता करूँगा। तो ये ज़्यादा खाता है, तो इसकी पेट जो है वो ज़्यादा बाहर आई हुई है, ठीक है। ये ज़्यादा खाता है तो ये इसकी पेट है, और ये इसका चेहरा है, ज़बरदस्त जी। अब ये देखें, इस शक्ल को देखकर हम इसको एक नाम देंगे। जिस तरह मेरा नाम इकराम, आपका नाम बकर, उसका नाम उस्मान और आपका नाम सुफियान, किसने रखा? मम्मा पापा ने। इसी तरह इस शेप को भी इसके मम्मा ने एक नाम रखा है, जिस तरह हम तफसील से पढ़ चुके हैं। इसका नाम रखा है जीम। क्या नाम रखा है जी? जीम। इस शेप का नाम है जीम। जहाँ भी ये शेप होगी हम उसका नाम देंगे जीम। क्या नाम देंगे? जीम। ये शक्ल जहाँ भी होगी इसका नाम होगा जीम। एक बात याद रखें, हमेशा हम हुरूफ के नाम को खींच कर पढ़ते हैं। क्या करते हैं? नेम्स को हम खींच के पढ़ते हैं। अभी हमने पढ़ा मीम, फिर हमने पढ़ा सीन, फिर आज हम पढ़ रहे हैं जी शीन। तो देखिए सबको हम खींच कर पढ़ रहे हैं। हमेशा हुरूफ के जो नेम होते हैं उसको खींच कर पढ़ा जाता है, और इसके जो साउंड होते हैं, आवाज़, वो हम
نہیں کھینچتے، ابھی جو ہم پڑھ رہے ہیں ابھی نہیں کھینچتے بالکل، اس کو بس نرمی کے ساتھ ادا کر کے پڑھتے ہیں جی۔ سمجھ آ گئی اس شیپ کا نام؟ جیم۔ جی اس شیپ کو ہم نے دیکھ لیا اور اس کا نام کیا ہے؟ جیم۔ کیا نام ہے؟ جیم۔ زبردست۔ اب یہ بھی اپنی مما سے وہی ضد کرتا ہے، کون سی والی ضد؟ جی جو میم کرتا تھا، یہ بھی امی مما کو کہتا ہے کہ میرے سر کے اوپر زبر والی کیپ رکھتے تاکہ میں آواز نکالوں، اگر آپ زبر والی کیپ نہیں رکھتے تو میں تو نہیں بولوں گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ ضد کرتا ہے تو مما کہتی ٹھیک ہے میں کیپ لگا لیتی ہوں۔ اس کے اوپر جی کیپ لگ جاتی ہے، زبر والی کیپ لگاتے ہیں تو یہ بولنے لگتا ہے۔ اس کا آواز سنیں گے، بہت خوبصورت آواز ہے اس کا۔ کیا آواز ہے جی؟ یہاں ہم دیکھیں، زبر والی کیپ لگائیے، اس کا آواز بنے گا ج ج ج۔ یہ زبان کی بیچ بالکل اوپر والی تالوں سے اس طرح چمٹ جاتی ہیں، ج ج ج ج۔ جی زبردست، یہ یہاں سے نکلتا ہے جا، اس کی آواز بن گئی۔ اچھا جب ہم آگے جا کے اس کے نیچے کیپ لگا لیتے ہیں، زیر کی کیپ، تو اس کا آواز بن جاتا ہے جی جی جی۔ جب ہم اس کے اوپر پیش اس طرح کا شیپ لگا لیتے ہیں، پیش جس کا نام ہے، تب اس کا آواز بنتا ہے جو جو۔ کیا آواز بنتا ہے؟ جو جو۔ زبردست، یہ آوازیں چینج کر لیتا ہے۔ یہ کیپ نام والی کیپ چینج کرے نا، زبر والی کیپ کرے تو جا، زیر والی کیپ کرے تو جی، پیش والی کیپ کر لے تو جو، آوازیں چینج کر لیتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ جی ہم نے یہاں پر دیکھ لیا کہ جب اس کے اوپر کیپ چینج کر لیتے ہیں آوازیں بھی چینج ہو جاتی ہیں۔ زبردست۔ ابھی دیکھیں ہم دوسری چیز دیکھ لیتے ہیں کہ یہ بھی وہی میم کی طرح شرارتیں کرتا ہے، کبھی کبھی اسکول میں آتا ہے اور اپنی پیٹ چھپا لیتا ہے، پر یہ پیٹ چھپایا انہوں نے تو یہ اس کی شکل بن گئی ہے، یہ اس کا چہرہ ہے۔ دراصل یہ ہمیں اس کی پہچان ہونی چاہیے، یہ جہاں بھی ہوگا ہمیں پتہ چلے گا کہ جی دس از جی۔ کبھی کبھی یہ دونوں ہاتھ اسی طرح میم کی طرح پھیلا کے کلاس روم میں یا اسکول کے گیٹ پہ کھڑا ہو جاتے ہیں اور دو دوستوں کو اپنے ساتھ ملا کے چلنا چاہتا ہے تو یہ درمیان میں آ جاتا ہے، اس سائڈ سے بھی ایک حرف آ گیا، درمیان میں یہ خود ہو گیا، اور تیسرے سائڈ سے بھی کوئی حرف آ گیا تو یہ درمیان میں آ جاتا ہے۔ جب یہ آخر میں اسکول سے تھک کر گھر جاتا ہے تو آخر میں اپنے پیٹ کو ظاہر کر دیتا ہے دوبارہ، تو اس کا مطلب یہ ہو کہ یہ حرف کے آخر میں جب آئے گا تو اس کا پیٹ جو ہے واضح ہوگا، یہ مکمل شکل میں موجود ہوگا۔ تو یہ اس کی دوسری اہم چیز تھی جو ہم نے پڑھ لی۔ اس کے اوپر ہم زبر کی کیپ لگا کے اس کی آوازیں پڑھیں گے، ج ج ج ج۔ زبردست، یہاں تک سمجھ آ گئی ہے جی۔ اسی طرح ہم مزید بھی آگے جا کے ایک جو گیم ہم کھیلتے تھے ابھی تک، بورڈ پر حروف لکھیں گے بھی، اور اس میں سے آپ مجھے بتائیں گے کہ جی جیم نے کہاں پر شرارت کی ہے، کہاں پر جیم نے اپنا پیٹ چھپایا ہوا ہے، کہاں پر جیم نے دونوں ہاتھ پلا کے کھڑا ہوا ہے، اور کہاں پر جیم نے دوبارہ اپنی جو ہیں وہ پیٹ ظاہر کر دی ہیں، یہ سب آپ بتائیں گے۔ اور یہ بھی بتائیں گے جی جیم نے کون سی کیپ پہنی ہے، کون سی آواز دے رہا ہے، یہ بھی بتائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ میں آپ کے سامنے لفظ بولنے لگا ہوں، جبلن۔ کون سا لفظ بولا؟ جبلن۔ ابھی آپ نے سننا ہے اور مجھے یہاں یہ بتائیں گے کہ جیم کی آواز آپ کہاں سن رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ جبلن کہاں پر ہے؟ آغاز میں، شروع میں۔ زبردست، جیم کی آواز شروع میں کون سی والی آواز ہے؟ زبر والی کیپ جو لگائی ہے اس کی آواز ہے ج، تو جبلن۔ اچھا یہ بتائیں جیم یہاں پر کس حالت میں موجود ہیں، کون سی شرارت کر کے آ چکا ہے؟ اچھا جی وہی جیم نے یہاں پر اپنی پیٹ چھپائی ہیں، پیٹ چھپا کے صرف چہرے کے ساتھ موجود ہیں، جبلن۔ زبردست، کمال ہے۔ اسی طرح مزید ہم گیم کھیلیں گے، بورڈ پہ بہت سارے الفاظ لکھیں گے، اسی کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اور کتاب میں دیکھیں، آپ سب کتابیں کھولیں، کتاب میں جو آپ کے سامنے الفاظ نیچے دیے گئے ہیں، میں الفاظ پڑھوں گا، آپ یہاں پر سرکل کرنا ہے جیم کہاں پر موجود ہیں، ٹھیک ہے؟ کریں گے جی؟ یہی طریقے سے ہم آگے جا کے اس کو تفصیل کے ساتھ ختم کریں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ آج ہم نے کیا پڑھ لیا جی؟ ہم نے ایک حرف کے ساتھ دوستی کر لی جس کا نام تھا جیم، شیپ کی اس کا شکل یہ ہے، اس شکل کے ساتھ دوستی کر لی، اس کا نام تھا جیم۔ زبردست۔ پھر ہم نے اس کے اوپر زبر کی کیپ لگائی تو اس کا آواز بن گیا جا، پھر ہم نے زیر کی لگائی تو جی، پیش کی لگائی تو جو بن گیا۔ زبردست، ویل ڈن۔ تو یہی چیزیں آپ نے اسی گیم کو نیچے جا کے کرنا ہے۔ ابھی کیا کریں گے آپ؟ ہوم ورک کیا ہے آپ لوگوں کا؟ گھر میں جا کے مما کو کہیں گے مجھے قرآن کریم دے دیں۔ قرآن کریم تو جانتے ہیں نا؟ اچھا جی، کس کا کلام ہے؟ اچھا اللہ رب العالمین۔ اللہ کون ہے؟
جس نے ہمیں بنایا ہے، جو ہمارا رب ہے، ہمیں پالنے والا ہے، زبردست، اس کا کلام ہے جو بہت عظیم کلام ہے. اس کلام کو کھولیں گے اور اس میں اپنے اس دوست کو ڈھونڈیں گے. آپ کا دوست کیا ہے؟ جیم. شاباش. جیم کو بھی ڈھونڈیں گے، اور جب اس کے اوپر کیپ لگتی ہیں تو وہ بھی ڈھونڈیں گے قرآن کریم میں کہ اس کے اوپر زبر والی کیپ تھی تو جا، زیر والی تھی تو جی، پیش والی تھی تو جو. یہ تینوں آوازیں آپ قرآن کریم میں ڈھونڈیں گے. سب ڈھونڈیں گے نا جی؟ جو جتنے زیادہ مرتبہ ڈھونڈے گا، جس کو زیادہ ملیں گے اس کو کل ٹافی ملے گی، سٹار ملے گا، وہ ونر ہوگا کل کے گیم کا. ٹھیک ہے جی، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. ملتے ہیں کل کی کلاس میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.